نحمده ونصلي على رسوله الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. ایک مرتبہ اور بار بار ذکر اندر کے بار پڑھ رہے ہو اور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میں جو شکر آگے بھائی کو سلی سلی بھائی کے ساتھ جو سلام رکھ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کیوں رضا آج علی سنی ہے کیوں رضا آج علی سنی ہے اٹھ میرے دھوم مچانے والے اٹھ میرے دھوم مچانے والے اور اختر عادلی خلد میں چل دیا اختر عادلی خلد میں چل دیا خلد ماں ہے ہر ایک عادلی کے لیے خلد ماں ہے ہر ایک عادلی کے لیے آج کی اس بابرکت محفل جو سرکار اعلی حضرت کے علم کے وارث جانشین حضور مفتی کے اعظم اسیر سرکار غوث اعظم غلام غوث اعظم عاشقان غوث اعظم سیدی سرکار حضور تاج الشریعہ کی یاد میں یہ عرس چندوں کی یہ محفل سجائی گئی بڑے ہی مبارک بھارت کے لائق ہیں ہمارے شہباز بھائی اور ان کے گھر والے اور جتنے آپ سب حضرات آج کی اس محفل میں حاضر ہیں آپ کی خدمت میں آپ کا یہ خادم سید ولی رضا قادری چند منٹوں کے لیے حاضر ہیں انشاء اللہ سرکار حضور تاج الشریعہ کے تعلق سے بات ہوگی اور ایک مؤدبانہ گزارش کی بڑی ہی اچھی سماعت آپ کر رہے تھے حضرت حافظ بخاری محمد احمد صاحب قبلہ اور ماشاءاللہ ان کی آواز تو سرکار حضور تاج الشریعہ نے اتنا کرم فرمایا ہے اور انہوں نے خوب سنایا بھی ہے اور بڑے ہی مبارکباد میں اب تک نہیں کر پیش کروایا لیکن مجھے ابھی ذہن میں بات آ گئی میں ابھی ان کو پیش کروں کہ ابھی حال ہی میں کچھ دنوں پہلے ہم لوگوں کا بریلی شریف جانا ہوا اور جس جہنواز پر سرکار حضور تاج الشریعہ اپنے قبر مبارک میں پوری زندگی جس جہنواز پر حضور تاج الشریعہ نے نماز پڑھی اس جہنواز پر انہوں نے نماز ہم سب کو پڑھائی اس جہنواز پر نماز بڑے ہی مبارکباد کے لائق اور بہت ہی کرم رہا ہے ہمارے تو آج کی یہ محفل جو ہم سب نے سرکار حضور تاج الشریعہ کی یاد میں سنائی یقیناً سرکار حضور تاج الشریعہ اس دنیا فانی سے جانا ہم سب کے لیے بہت ہی دکھ کی بات ہے یقیناً ہماری نسلیں ہم سے پوچھیں گی کہ سرکار حضور تاج الشریعہ کیسے تھے اور یہ میرا عقیدہ ہے مرید تو بہت دور کی بات ہے مرید تو بہت دور کی بات ہے جس نے سرکار حضور تاج الشریعہ کا دیدار کیا ہوگا جس نے اپنی مادری کی نگاہوں سے سرکار حضور تاج الشریعہ کو دیکھا ہوگا کل بروز محشر میرے حضور تاج الشریعہ انہیں بھی بخشوائیں گے انہیں بھی جنت میں لے جائیں گے یہ میرا عقیدہ اس فقیر کا عقیدہ ہے کیونکہ میرے سرکار حضور تاج الشریعہ ایک ایسے ولی ہیں دور حاضر کے ایسے کتب ہیں کہ جب کہیں سرکار تشریف لے جاتے ہیں تو ایک دو کا مجمع نہیں بن بلائے لاکھوں لاکھ کا مجمع پہنچتا تھا اور ایسے ویسے نہیں جب لاکھوں لاکھ کا مجمع پہنچتا تو کسی کی خطابت سننے کے لیے نہیں کسی کی نعت سننے کے لیے نہیں مجمع رات دو تین بجے تک تیار رہتا انتظار کرتا تو صرف کس لیے کہ میرے حضور تاج الشریعہ ہمیں دیدار کرا لے میرے حضور تاج الشریعہ ہمیں بس ایک نظر ہمیں اپنا دیدار کرا لے ہمارے لیے بخشش کا ذریعہ وہی ہوگا ہم فرشتوں سے کہہ لیں گے کہ ہم غلام تاج الشریعہ ہیں ہم غلام تاج الشریعہ ہیں ہم
ہم جو ہے غلام تاج شریعہ ہے اور یقیناً ہمیں بخشوائیں گے حضور تاج شریعہ. اور میرے حضور تاج شریعہ کی وہ چہرہ کرامت, حضور تاج شریعہ کی چہرہ وہ کرامت ہے کہ مسلمان تو مسلمان, اور میں کہتا ہوں غیر مسلم تو دور کی بات. جو خراب خیال رکھنے والے, جن کے ذہن میں خراب خیال ہر وقت گھومتا رہتا ہے, وہ نسل کے خرابی, وہ نسل کے خرابی جب میرے سرکار حضور تاج شریعہ کو دیکھتے, ان کے قدموں کو چومتے اور کہتے کہ سرکار وہ کلمہ پڑھا دیجئے جو آپ کے آقا کا کلمہ ہے. میرے حضور تاج شریعہ انہیں بھی کلمہ پڑھاتے اور داخل اسلام کر کے اپنا مرید اپنا غلام بنا. سبحان اللہ. میرے حضور تاج شریعہ جب منظر اسلام میں اپنی ذہنوں کو قریب کرے, میرے حضور تاج شریعہ جب منظر اسلام سے فارغ ہو کر جب جامعہ ازہر پہنچتے ہیں کہ لوگ تب لوگ دیکھتے ہیں, طلبہ تو طلبہ استاد بھی دیکھتے ہیں کہ ارے عربی تو ہم ہیں, چہرے تو ہمارے چمکنے چاہیے, لیکن یہ کون ہے, یہ کہاں سے آئے ہیں, ان کا چہرہ ایسا کیوں چمک رہا ہے, ان کے چہرے پر اتنا کیوں نور ہے. پتا چلا یہ کوئی اور نہیں, احمد رضا کا لال آ گیا ہے, احمد رضا کا لاڈلا آ گیا ہے, مفتی اعظم کی بشارت آ گئی ہے, مفتی اعظم کا جانشین آ گیا ہے. اور یہی نہیں, جب جامعہ ازہر میں پورے 3 سال پڑھنے کے بعد جب جامعہ ازہر میں امتحان ہوتا ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑے بڑے علماء یا بڑے بڑے اپنے وقت کے پڑھنے والے وہ اسی سبجیکٹ کا جواب دیتے ہیں ایگزام میں جو وہ پڑھے ہوتے ہیں, اور اسی میں ہی وہ رات دن فاتحہ تو نماز اسی میں شروع کر دیتے ہیں جو کہ ہمیں ہمیشہ پڑھنا چاہیے. لیکن میرے حضور تاج شریعہ کا کوئی جواب نہیں. فخر اظہر کوئی ایسے ہی نہیں بنایا گیا, وہ فخر اظہر بھی ڈھونڈتے رہ جاؤ گے کہیں نہیں پاؤ گے, وہ واحد ایک ہی فخر اظہر ہے. میرے حضور تاج شریعہ جب امتحان میں ایک نیا سبجیکٹ جسے علم کلام کہا جاتا ہے, علم کلام کہیں پڑھایا نہیں جاتا بلکہ پلایا جاتا ہے, اور علم کلام پہ جب سوال کیا گیا تو سب کی تو بدھی ہری رہ گئی, لیکن میرے حضور تاج شریعہ نے کسی ایک سوال کو نہ چھوڑا, ہر سوال کا جواب دیا. جب میرے تاج شریعہ نے سارے جوابات دیے, پھر جامعہ ازہر کے وہ پرنسپل پوچھتے ہیں کہ علم کلام تو آپ نے پڑھا نہیں, علم کلام تو کسی نے پڑھایا نہیں, اور یہ تو میں بھی کہتا ہوں کہ اس جامعہ ازہر میں اگر 30 مدرس ہے تو 15 مدرس کو میرے خیال سے علم کلام آتا ہوگا, اور 15 مدرس کو علم کلام کی جانکاری تک نہیں ہوگی, جو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ علم کلام ہوتا کیا ہے. تو میرے حضور تاج شریعہ نے فرمایا کہ آپ علم کلام کا صرف نام سنے ہوں گے, لیکن میرے حضور مفتی اعظم اسلام نے ہمیں بچپنے میں ہی علم کلام پلا دیا, ہمیں بچپنے میں ہی علم کلام پلا دیا, اور تبھی وہاں پہ عربی زبانوں میں مہارت رکھنے والے سب نے کہا کہ ہم تو کچھ نہیں ہیں, یہ ہندوستان سے آئے جو ہے جنہیں علامہ اختر رضا کہا جاتا ہے, پوری جامعہ ازہر نے میرے حضور تاج شریعہ کو صرف اور صرف حضور تاج شریعہ کو آج تک صرف حضور تاج شریعہ کو فخر اظہر کے ایوارڈ سے نوازا, اور آج تک فخر اظہر زمانے میں کوئی نظر نہیں آ رہا. آپ دیکھ سکتے ہیں 1966 سے لے کر 2018 تک
کوئی فخر اثر نظر نہیں آ رہا, صرف واحد ایک ہی فخر اثر ہے. اور میرے حضور تاج الشریعہ کا جواب وہاں نہیں جب میرے حضور تاج الشریعہ بریلی پہنچے. میرے مفتی اعظم اسلام کیا فرماتے ہیں کہ اے اختر رضا بیٹھنے کا وقت نہیں ہے, یہ جو باہر بھیڑ کھڑی ہے انہیں اب تم سنبھالو گے, انہیں اب تمہاری ضرورت ہے. اور اس بھیڑ سے میرے حضور مفتی اعظم اسلام اپنے سارے مریدوں سے, سارے بریلویوں سے, سارے رضا کے چاہنے والوں سے, سارے مدینے والے آقا کے غلام سے کہتے ہیں کہ اب میرا جانشین حضور اختر رضا بنا دیے گئے ہیں, اب میرا جانشین اختر رضا بنا دیے گئے ہیں, اب انہیں تمہیں جو بھی سمجھنا ہوگا, جو بھی جاننا ہوگا میرے اختر رضا سے مل لیا کرتا, میرے اختر رضا کے چہرے کو دیکھ لیا کرتا. اور میرے حضور تاج الشریعہ کا وہ چہرہ حضور تاج الشریعہ دنیا کے, میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے 216 ملک میں سے 200 ملک کا سفر حضور تاج الشریعہ نے کیا. کوئی ایسا ملک نہیں میرے نظر میں جہاں حضور تاج الشریعہ کا سفر نہ ہوا. حضور تاج الشریعہ ہر جگہ سفر فرماتے, اور سفر کا وقت ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سفر کے وقت میں لوگ آرام کرتے ہیں, لیکن میرے حضور تاج الشریعہ کا وہ تقویٰ, میرے حضور تاج الشریعہ کی یہ سب سے بڑی کرامت ہے کہ حضور تاج الشریعہ جب سفر پہ بھی رہتے تو نماز کو نہ بھولتے, نماز کو کبھی نہیں چھوڑتے. اور یہ تو سفر کی بات ہے, جب میرے حضور تاج الشریعہ کا وہ جو آنکھ کا آپریشن ہوا, آپ نے واقعات تو کافی سنے ہوں گے, میں واقعات پر روشنی نہیں ڈال رہا, میں بس آپ کی نظر میں, آپ کے ذہن میں ایک بات ڈال رہا ہوں کہ آپریشن ہوا, ظہر کا وقت تھا, ڈاکٹر نے کہا کہ اے اختر رضا آپ کا آپریشن ہو گیا ہے. حضور تاج الشریعہ نے کہا کہ آپریشن ہو گیا ہے. آج کل آپ دیکھتے ہوں گے کسی کا اگر آپریشن ہو تو کہے گا کہ ارے میرا آپریشن ہوا ہے, میں نماز کیسے پڑھ سکتا ہوں. آنکھ کا معاملہ تو اور بھی خطرناک ہوتا ہے, لیکن میرے حضور تاج الشریعہ کا یہ تقویٰ سب سے بڑی کرامت ہے. میرے حضور تاج الشریعہ نے جب آنکھ کا آپریشن مکمل ہوا کہا کہ ڈاکٹر صاحب کیا میں نماز پڑھ سکتا ہوں؟ ایک تو آپریشن کیسے, بنا انجیکشن لگوائے آنکھ کا آپریشن کرا لیا, بنا انجیکشن لگوائے آنکھ کا, آنکھ میں اگر ایک کوئی چھوٹا سا مختصر سا کیڑا بھی چلا جائے تو ہم آنکھ کو اس قدر مسلنے لگتے ہیں کہ جیسے آنکھ میں کیا چلا گیا ہو. لیکن میرے حضور تاج الشریعہ کا جب آپریشن آنکھ کا ہو رہا ہے, کاٹا جا رہا ہے, تاغے سے سلا بھی جا رہا ہے, آنکھ کا آپریشن مکمل ہوا, حضور تاج الشریعہ کھڑے ہوئے, ظہر کی نماز ادا کی, اور ایسا ہی نہیں پورے سفر میں حضرت نماز پڑھتے رہے. اور میں نے اپنی نگاہوں سے دیکھا حضور تاج الشریعہ کے وصال کے 5 دن پہلے کی بات ہے, ہم اپنے کچھ احباب کے ساتھ گئے ہوئے تھے. حضور تاج الشریعہ اپنی آرام گاہ میں تھے اور ظاہری کافی تکلیف تھی حضور تاج الشریعہ کو. حضور تاج الشریعہ اٹھنے میں بھی بڑے مطلب بہت تکلیف تھی حضور تاج الشریعہ کو, لیکن اس وقت بھی حضور تاج الشریعہ ہر 5 منٹ میں پوچھتے کہ وقت کیا ہو رہا ہے, وقت کیا ہو رہا ہے. 5 منٹ پھر گزرا, وقت کیا ہو رہا ہے, پھر 5 منٹ گزرا, وقت کیا ہو رہا ہے. حضور اجد میاں کے داماد علامہ عاشق صاحب فرماتے ہیں حضور نماز کا وقت ہو چکا ہے. علامہ عاشق صاحب بھی جانتے ہیں کہیں کچھ بھی ہو جائے, کہیں قیامت تک کیوں نہ آ جائے, لیکن میرے حضور اختر رضا کبھی نماز کو نہیں چھوڑیں گے. چاہے کچھ بھی ہو میرے حضور اختر رضا کبھی نماز کو نہیں چھوڑیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ انسان اگر کھڑا نہیں ہو پاتا ہے, اگر اپنے پیر پر صحیح سے بیٹھ کھڑا نہیں ہو پاتا ہے تو وہ نماز تو دور کی بات, وہ نماز اگر پڑھتا بھی ہے تو کبھی کبھی بیٹھ کر پڑھ لیتا ہے یا اشارہ کر پڑھ لیتا ہے. لیکن میرے حضور تاج الشریعہ صحیح سے کھڑے نہیں ہو پا رہے ظاہری, لیکن میرے حضور تاج الشریعہ جب بھی نماز کا وقت ہوتا حضور تاج الشریعہ نماز پڑھتے, کھڑے ہو کر کے پڑھتے, اور نماز کے بعد پھر اسی حالات میں جا کے بیٹھ جاتے اور لیٹ کر آرام کرتے. میرے حضرت حضور مفتی اعظم حضور تاج الشریعہ کی جب وصال کی خبر ہم سب کو ملی, تو جب حضور کا وصال ہوا تو اس وقت حالات یہ تھے کہ علامہ جو جانشین حضور تاج الشریعہ ہیں, ہم سنیوں کے امیر ہیں, جانشین حضور تاج الشریعہ
जिनके चेहरे में आज हुजूर ताजुल शरिया नजर आ रहे हैं, हुजूर ताजुल शरिया की जानशी अल्लामा अरशद रजा और उनके दामाद अल्लामा आशिक हुसैन साहब और कुछ उनके खुदाम, टोटल 5 लोग उस कमरे में मौजूद थे। कमरा बंद, हुजूर ताजुल शरिया वजू करके तशरीफ लाए। तशरीफ लाने के बाद मामला क्या हुआ, अजान का वक्त हुआ। अजान के वक्त हुजूर ताजुल शरिया को कुछ अलग महसूस हुआ, हुजूर ताजुल शरिया की सांसें बहुत तेज चलने लगी। हुजूर अजद मियां ने मेरे हुजूर ताजुल शरिया को अपने बिस्तर पर बैठा दिया, लिटाल दिया। हुजूर ताजुल शरिया कुछ देर के बाद जब मुअज्जिन ने अजान दी तो हुजूर ताजुल शरिया साथ में अल्लाहु अकबर और अल्लाहु अकबर की सदा बुलंद करके हम सबको तन्हा छोड़कर, हम सबको इस दुनिया में, इस फितने वाले दौर में छोड़कर हुजूर ताजुल शरिया इस दुनिया फानी से आलम बका की तरफ तशरीफ ले गए। लेकिन जब हुजूर ताजुल शरिया का जब विसाल हुआ, कमरा बंद था, हुजूर अजद मियां ने डॉक्टर को फोन किया कि आइए जरा चेक कीजिए, ऐसा तो नहीं कि हुजूर ताजुल शरिया बेहोश हो गए, क्योंकि उससे 3 दिन पहले ही ऐसा मामला हुआ था। हुजूर ताजुल शरिया बेहोश हुए थे, उन्हें मिशन हॉस्पिटल में ले जाया गया था। तो अल्लामा हज़रत रज़ा साहब ने कहा कि ऐसा तो नहीं कि हुजूर ताजुल शरिया बेहोश हो गए, डॉक्टर आने में वक्त था, 2 मिनट का वक्त बीता होगा। अंदर से आवाज आने लगी, किसी ने किसी को कुछ नहीं बताया, अंदर से आवाज आने लगी, क्या हुआ क्या हुआ, कोहराम सा मच गया। 5 मिनट के अंदर बरेली की सारी गलियों की दुकानें बंद हो गई, आसपास की इलाकों की दुकानें बंद हो गई। खबर किससे मिली, खबर किससे मिली, किसने सबको बताया कि हुजूर ताजुल शरिया हमें छोड़कर चले गए, किसी ने बताया? अल्लामा अरशद रज़ा साहब ने तो किसी को नहीं फोन किया, अल्लामा आशिक साहब ने तो किसी को नहीं बताया। खबर मिली तो मिली कैसे, ये होती है अल्लाह वालों की शान। अल्लाह ने हजरत जिब्रील से हर सुन्नियों के, बरेलवियों के दिलों में डाला कि अब मेरा वली मुझसे मिलने आ रहा है, तुम जाओ और जाकर आखिरी दीदार कर लो, उनके दीदार से अपने ईमान को चमका लो। 5 मिनट का वक्त था, वीडियोस आने सोशल मीडिया पे शुरू हो गए, पूरी बरेली सरजमीन जाम हो चुकी थी। ये रात का मंजर है, लोगों को खबर फैलती गई, अल्लामा साहब तक बात पहुंची, अल्लामा ज़ार मुस्तफा तक रोने लगे, पीछे सारे के सारे फितने लगे हुए हैं, सारे सारे
نبیوں کی ٹھنڈک، میرے نبی کی وہ معجزہ، میرے غوثِ اعظم کی وہ کرامت، میرے اعلیٰ حضرت کا وہ جانشین، میرے مفتی اعظم کا وہ جانشین تنہا سارے فکروں سے لڑ رہا ہے، سارے فکروں کو جواب دے رہا ہے اور ہم سنیوں کا ایمان بچا رہا ہے۔ یہ میرے حضور تاج الشریعہ کی کرامت ہے، اور یہی نہیں، میرے حضور تاج الشریعہ جب اس دنیا سے تشریف لے گئے، ارے موت تو ہم سب کے لیے ہوتی ہے، اللہ کے ولیوں کے لیے موت تھوڑی ہوتی ہے، بس وہ ظاہری ہمارے سامنے نہیں ہوتے۔ یہ تو میرا عقیدہ ہے کہ حضور دار الشریعہ اپنے ہر عاشقوں کے دلوں میں موجود ہے، میرے حضور دار الشریعہ اپنے ہر محفلوں میں موجود ہے، میرے حضور دار الشریعہ کا فیض آپ سب پر برس رہا ہے، میرے حضور دار الشریعہ کا فیض، اپنے دامنوں کو خالی کر لو، اپنے دامنوں کو کھول لو، کیونکہ میرے حضور دار الشریعہ کا فیض مفتی اعظم اسلام کے وسیلے سے، میرے اعلیٰ حضرت کے وسیلے سے، مدینے والے آقا کی بارگاہ میں یہ محفل مقبول ہو کر یہ آپ تک فیض پہنچ رہا ہے، اپنے دامنوں کو خالی کر لے۔ میرے حضور تاج الشریعہ بھاگے وصال کیا معاملات ہوا، لوگوں نے کہا کہ علی شریف میں ہے اور حضور تاج الشریعہ کا یہ وصال بھی ہے، یہ آخری وصیت بھی ہے کہ جلد سے جلد تدفین میں دیری نہ کی جائے، لیکن حضور صدقیہ کیا فرماتے ہیں کہ میری ایک بہن ہے، حضور تاج الشریعہ کی ایک بیٹی ہے جو جدہ میں ہے، اس کے آنے میں وقت لگے گا، 21 تاریخ کو وہ شام تک آئے گی، لیکن اب کیا کیا جائے، تو اب یہی فیصلہ ہوا کہ 22 جولائی کو دن میں 10 بجے حضور تاج الشریعہ کا وہ جنازہ پڑھایا جائے گا۔ تو یہ ہوا کہ اب وہ بیٹی تشریف لانے والی تھی، اب دیکھو کہ اللہ کے ولی کس طریقے سے زندہ ہوتے ہیں اور زندہ کس طریقے سے ہوتے ہیں۔ اور اس کے بعد میرا عقیدہ ہے کہ آپ سب مل کر یہ شعر میرے ساتھ پڑھیں گے کہ تو زندہ ہے بدلا، تو زندہ ہے بدلا۔ ابھی رکے، میں بتاتا ہوں، حضور تاج الشریعہ کی وہ بیٹی جدہ سے تشریف لائی، اور لانے کے بعد حال یہ ہوا کہ مجمع بتا رہا تھا، مجمع تو کسی اور کے مجمع میں وہ ہزاروں ہزار کی بھیڑ ہوتی ہوگی، لیکن یہ اللہ کے ولی ہے، یہ ایک بادشاہ ہے۔ بادشاہ کچھ ایسے بھی ہیں ہمارے دور میں جنہیں جو لوگ پیسے دے دے کر کے لوگوں کو بلواتے ہیں، لیکن میرے حضور تاج الشریعہ کی سب سے بڑی کرامت ہے، میرے حضور تاج الشریعہ وہ بادشاہ ہے جن کی خبر کسی کو نہیں ملی، لیکن کروڑوں کا مجمع میرے حضور تاج الشریعہ وقت کے بادشاہ کی دیدار کے لیے دنیا کی کونے کونے سے تشریف لا رہا تھا۔ فلائٹ کی ٹکٹ، فلائٹ کے فیئر اس قدر مہنگے ہو رہے تھے جو حد سے زیادہ بڑھتے، 10,000 تک جاتے، لیکن بکنگ اس قدر بڑھ گئی کہ 50,000 تک پہنچ گئی۔ ممبئی سے دلی تک کی فلائٹ میں نے 49,598 روپے تک دیکھی، اور اس قدر دیکھی کہ 5 منٹ بعد سارے فل ہو گئے۔ عاشق وہ ہوتے ہیں جنہوں نے نہیں دیکھا کہ یہ مال میرے حضور تاج الشریعہ پر قربان، میری جان میرے حضور تاج الشریعہ پر قربان، انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ مال کیا چیز ہے۔ میں جاؤں گا حضور تاج الشریعہ کا دیدار کروں گا، سیلاب جیسا مجمع آتا گیا، اور یہ مجمع جنازے کے بعد تک آتا گیا، یہ مجمع تدفین کے بعد تک آتا گیا۔ گورنمنٹ کا آنکڑا تو تھا کہ 4 کروڑ تک، 3.5 کروڑ تک جو آنکڑا پہنچا، لیکن جو حضور حضرت میاں نے فرمایا کہ 3 کروڑ کا مجمع تھا، اب آپ بتا دے کہ 3 کروڑ کا مجمع کوئی کہیں جھٹا سکتا ہے؟ نہیں جھٹا سکتا۔ 3 کروڑ سننے میں ہی انسان کو پسینے آنے لگتے ہیں، لیکن 3 کروڑ کا مجمع ایک اللہ کے ولی کی زیارت کرنے کے لیے وہ پاکیزہ دھرتی پر بنی شریف پہنچا ہوا تھا۔ میرے حضور تاج الشریعہ کی بیٹی جب جدہ سے تشریف لائی، کمرہ خالی کرایا گیا، کچھ مختصر لوگ موجود تھے، میرے حضور تاج الشریعہ سے ان کی بیٹی کہتی ہے، ابا آپ کی بیٹی آ گئی، ابا آپ کی بیٹی آ گئی، ذرا ایک نظر دیکھ تو لے، تو آپ قربان جائیں گے میرے حضور تاج الشریعہ کی کرامت پر۔ وہ شعر نہ بھولے جو میں نے آپ سے کہا تھا پڑھنے کو، پڑھنا باوا سے بلند پڑھنا۔ میرے حضور تاج الشریعہ نے آنکھیں کھول لی وصال کے بعد، میرے حضور تاج الشریعہ نے آنکھیں کھول لی، اور میرے اپنی بیٹی کو اپنے لگتے جگر کو ایک نظر دیکھ لیا۔ یہ میرے حضور تاج الشریعہ کی سب سے بڑی کرامت ہے۔ تو یہ شعر پڑھیے میرے ساتھ کہ تو زندہ ہے بندہ، تو زندہ ہے بندہ، میرے چشمے عالم سے چھپ جانے والے۔ اور ہم سنیوں کا عقیدہ ہے کہ میرے حضور تاج الشریعہ
آج ظاہری طور پر اس دنیا میں نہیں موجود ہیں, لیکن میرے حضور تاج شریعہ اپنے ہر عاشقوں پر, اپنے ہر مریدوں پر جنہوں نے میرے حضور تاج شریعہ کو دیکھا تو دور, جس نے صرف ایک مرتبہ میرے حضور تاج شریعہ کا نام بھی لیا ہوگا اس پر میرے حضور تاج شریعہ کی رحمت برس رہی ہے. اور یہ مت سوچے کہ اب حضور تاج شریعہ نہیں ہے تو ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. 2016 میں ہی حضور تاج شریعہ نے اپنا جانشین حضور ارشد میاں کو بنا دیا. اب حضور ارشد میاں, لوگ کہیں گے ارشد میاں نے کیا کیا, اپنا جانشین ایسے ہی بنا دیا, تو یاد رکھو جانشین بننے سے پہلے ہی حضور ارشد میاں ہم سنی مسلمانوں کی ایمان کو بچا رہے ہیں. کیسے بچا رہے ہیں؟ اس مودی کی گورنمنٹ میں, اس یوگی کی راج میں بھی میرے حضور ارشد میاں نے وہ فتویٰ دے دیا, بریلی جو ہے ہمیشہ حق بولتا ہے چاہے اس کو جیسی بھی لگے. بریلی حق پر تھا, حق پر ہے, حق پر قیامت تک رہے گا, کیونکہ یہ وہی جنت, یہ وہی راستہ ہے جو ہمیں جنت تک لے جائے گا. میرے حضور ارشد میاں نے کیا کیا, ہمیں وہ پڑھنے سے روک دیا جو ہم اگر نہیں پڑھتے تو ہندوستان کی گورنمنٹ ہمیں اٹھا کر اپنے قید خانوں میں ڈال دیتی. کیا پڑھنے سے روک دیا؟ جن گن من ادھینایک جے ہے. اس میں ایک شعر ایسا ہے کہ اگر جب سنی مسلمان پڑھتا ہے اس کے ایمان جانے کا خطرہ ہے. بڑے بڑے پیر میں نے دیکھے, بڑے بڑے علماء میں نے دیکھے جو اپنے بالوں کو بڑھائے رہتے ہیں, اپنے چپے کو اس قدر پہنے رہتے ہیں کہ لیکن ان کے اندر کے معاملات یہ ہوتے ہیں کہ انہیں کچھ بھی نہیں معلوم. شریعت تو دور, وہ طبیعت والے ہوتے ہیں اور وہ پیر نہیں ہوتے ہیں, وہ پیر ہوتے ہیں. حضور ارشد میاں نے ہمارے ایمان کو بچایا اور کہا کہ کوئی بھی سنی بریلوی جن گن من کو نہیں پڑے گا. اور آپ سوچ لیں کہ 2 سال پہلے اس گورنمنٹ میں, کیا یہ کہنا چھوٹی بات ہے, لیکن پھر بھی یوگی نے بڑی کوشش کی کہ ہم جیل بھیجیں گے. ہائی کورٹ سے نوٹس تک بھیجی گئی, لیکن علامہ ارشد رضا فرماتے ہیں کہ ہم خاندان اعلی حضرت ہیں, ہم رضا کے شیر ہیں. نہ آج تک ہم کبھی ہائی کورٹ میں, نہ جیل میں کبھی اپنے پیر کو رکھا ہے, نہ قیامت تک رکھیں گے. اور وہی ہوا, کیس کو رد کر دیا گیا, کیس کو ہٹا دیا گیا. کیوں ہٹایا گیا؟ کیونکہ میرے حضور ارشد میاں نے حق بولا, ہمارے سنیوں کے, ہم سنیوں کے ایمان کو بچایا, اعلی حضرت کے وہ دین کو بچایا, میرے آقا کے دین کو بچایا, اور ہم سب کو بچایا, ہمارے ایمان کو بچا کر ہمیں مسلمان کہنا, ہم سب کو مسلمان رکھا. میرے حضور ارشد میاں, میں اپنی بات ختم کروں کہ میرے حضور ارشد میاں, آپ آج سے 5 ستمبر بروز بدھ, جس کو حضور تاج الشریعہ کا دیدار کرنا ہو, یہ میرا عقیدہ ہے, جس کو حضور تاج الشریعہ کا دیدار کرنا ہو وہ کہیں اور نہ جائے. میں آپ کو کہیں جانے کو نہیں کہوں گا, لیکن تھوڑا سا اٹھ کر کے یوڑی تالاب کے میدان میں چلے آئے. کوئی اور نہیں آ رہا, میرے حضور تاج شریعت کے جانشین آ رہے ہیں, علامہ ارشد رضا صاحب آ رہے ہیں. میں نے جب 4 دن پہلے بریلی میں جب حضور ارشد میاں کو دیکھا تو میں دیکھتا رہ گیا کہ یہ حضور ارشد میاں بیٹھے ہیں یا حضور تاج شریعت بیٹھے ہوئے ہیں. میرے حضور ارشد میاں کی چہرہ ہی میرے حضور تاج شریعت کی طرح ہی وہ کرامت ہے. میرے حضور ارشد میاں کی جب چہرہ لوگ آج بھی دیکھ رہے ہیں, 2 سال کے بعد ہی دوسرے دن کی بات ہے کہ کتنے غیر مسلموں نے ارشد میاں کے قدموں میں اپنی غلامی کو منوایا ہے. حضور ارشد میاں نے مدینے والے آقا کا غلام بنایا ہے. تو علامہ ارشد رضا صاحب اب ہمارے سروں کے تاج ہیں, اب ہم سنیوں کے امیر ہیں. اب جو بات آئے گی بریلی سے وہ علامہ ارشد اللہ صاحب جو فرمائیں گے ہم اسے مانیں گے, اپنے نسلوں کو منوائیں گے. اور جو یہ ایک آخری بات غور سے سنیں, میرے حضور تاج شریعہ کے دو بازو جن میں ایک جلال بھی ہے, ایک جمال والے, ایک جلال والے کون, جنہیں آپ سرکار خیال سے ملت کے نام سے جانتے ہیں, جمال والے کون, جنہیں ہم سرکار غلزار ملت کے نام سے جانتے ہیں. اب میرے حضور ارشد میاں تنہا نہیں ہے, جو میرے حضور تاج شریعہ کے بازو کل تک بنے ہوئے تھے آج وہ ہمارے ارشد میاں کے بازو بن چکے ہیں.
اب ہمارے حضرت میاں کے بازو، ایک طرف سرکار غیاث ملت ہے، ایک طرف سرکار گلزار ملت ہے۔ ہم بریلوی نہ کل کل تنہا تھے، نہ کل تنہا رہیں گے، نہ آج تنہا رہیں گے، نہ قیامت تک تنہا ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری نسلوں کو ہمیں اور ہمیشہ سرکار حضور تعالی شریعہ کے حکم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، مسلک اعلیٰ حضرت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔